اگر وہ تیزاب پھینک دیتے تو میں تو سمجھتی ہوں کہ کچھ لوگ تو ایسے ہیں کو کہتے ہیں ہاں یہ خواجہ سرا تو ہوتے ہی ایسے ہیں. میرا نام شہزادی رائے ہے اور میں ایک ٹرانسجینڈر ایکٹیوسٹ ہوں. جینڈر انٹریکٹیو الائنس کے ساتھ ایز اے فیلڈ سپروائزر اور وائلنس کیس مینیجر کی حیثیت سے کام کرتی ہوں. سندھ پولیس کی فوکل پرسن ہوں خواجہ سرا کمیونٹی کے لیے. یہ چوتھا اٹیک ہے میرے اوپر, چوتھا جو میرے دروازے تک لوگ پہنچے ہیں. آبویسلی ہم ہر دفعہ ویڈیو نہیں بنا پاتے, ہم ہر دفعہ اس کو رپورٹ بھی نہیں کرتے ہیں. اس کیس کو تھوڑا ڈفرینٹ تھا کیونکہ یہ انسان پہلے میرے پاس آیا, ویڈیو موجود ہے, اس انسان نے کہا کہ پیار کرنا ہے 2000 روپے دوں گا. تو میں نے ویڈیو بنا لی اینڈ میں نے سوشل میڈیا پہ لگائی تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کیسے ہوتی ہے ہراسمنٹ. اس پہ بھی میں نے کافی کمنٹس ایسے دیکھے کہ لوگوں نے کہا کہ کیا ہو گیا, تم لوگ تو یہی کام کرتے ہو. خیر اس کے بعد دین دوبارہ وہ کسی اور ساتھی کے ساتھ وہ آتے ہیں اور ہم میرے گھر پہ تیزاب کی بوتل لاتے ہیں, ڈرانے کے لیے, مارنے کے لیے, کیا کرنے کے لیے. پر بہرحال آئے, ہم نے ویڈیو بنا لی, میں نہیں تھی گھر پہ, ایف آئی آر کٹوائی, ان کو ہم نے اریسٹ کرایا. مرد یا عورت سے ہماری اسٹرگل بہت زیادہ ہوتی ہے. میں ایک بہت کنزرویٹو سندھی فیملی سے بلانگ کرتی ہوں اور آبویسلی انہوں نے ڈس اون کیا ہوا ہے. میں 16-17 سال کی تھی تب مجھے اپنی فیملی سے دور ہونا پڑا, اور اس وقت اگر میں دور نہ ہوتی تو شاید میں آج زندہ نہ ہوتی, کیونکہ ایک آنر کلنگ ہم پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور یہ صرف عورتوں کا نہیں, کاروکاری ہمارا بھی بڑا مسئلہ ہے کہ ہمیں یہ ہے کہ ایک خاندان پہ غیرت کے نام پہ مار دیا جاتا ہے. جب ہم اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں تو اٹس ناٹ ایزی فار اس کہ ہم جا کے کسی سے مدد مانگیں. جب ہم اگر کسی سے روٹی بھی مانگیں گے تو وہ پہلے بولے گا ہمارے ساتھ سیکس کر لو. یہ ایک حقیقت ہے جو کہ نارملی ہم اس چیز پہ بات نہیں کرتے, بٹ ہاں یہ سچ ہے کہ جب ہم کہیں جاتے ہیں, ہم کسی سے بھی مدد مانگتے ہیں, آج بھی اگر ہم کسی سے فیور مانگتے ہیں تو لوگ آگے سے ہم سے کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ سیکس کرو. اور اس زمانے میں آبویسلی جو سیکس ورک تھا وہی ایک سروائیول تھا. میں جاب کرتی تھی ایک انسٹیٹیوٹ میں, آٹزم بچوں کے ہیلپر تھی میں, اور مجھے وہاں سے نکال دیا گیا تھا کہ آپ کا جنس, جو آپ کا جینڈر ہے, وہ نہیں ہے ہمارے لیے, آپ باعث شرم ہیں ادارے کے لیے. مرد نہیں مانتی, مرد یہ نہیں کرتی, مرد وہ نہیں کرتی, سارا نزلہ آتا ہے کونسلر. جو ایک ہمارا خواجہ سرا کلچرل سسٹم ہے, اس سسٹم کے تحت ہم لوگ اپنی زندگی کو اس پاسبلٹیز پہ آتے ہیں کہ ہم گزار سکیں. ہماری زندگیاں آپ لوگوں کی زندگیوں سے ڈفرینٹ ہوتی ہیں کیونکہ آپ ایکسیپٹ نہیں کرتے. ہم پھر ایک اپنی دنیا بناتے ہیں, وہ خواجہ سراؤں کی دنیا ہوتی ہے, اور ہم اس میں ایک دوسرے کو بہت سپورٹ کرتے ہیں. ایک بڑا پیارا کمیونٹی سسٹم بنایا ہوا ہے. دیکھیں ایکٹیویزم ایک نان پیڈ لیبر ہے جو پچھلے 10 سال سے میں کر رہی ہوں, اور شاید یہی زندگی کا مقصد بھی ہے. اگر کسی کو شناختی کارڈ بنوانا ہے تو وہ میرے پاس آتا ہے. اگر کسی کا ایڈمیشن, جیسے اب ہمارے کافی سارے لوگ پڑھنے کی طرف رجحان کر رہے ہیں, تو جیسے کسی کا ایڈمیشن نہیں ہوتا ہے تو وہ مجھ سے رجحان کرتے ہیں. کوئی بھی ان کا مسئلہ ہوتا ہے تو وہ میرے پاس آتے ہیں. نیپال جا رہی تھی اپنے ایک آفس کے کام سے, ایک ہماری اینول میٹنگ ہونی ہوتی تھی, تو اس میں مجھے روک دیا گیا اور انہوں نے کہا کہ رکیں, آپ سائٹ پہ کھڑی ہو جائیں. پھر انہوں نے پوری بورڈنگ کی اور میں نے بولا شاید کوئی اسپیشل پروٹوکول دیا جائے گا, تو میں کھڑی رہی. سارے لوگوں کی بورڈنگ ہو گئی تو اچانک سے انہوں نے کہا کہ آپ اپنا بورڈنگ پاس مجھے واپس کریں, اور انہوں نے بورڈنگ پاس پھاڑا اور مجھے کہا آپ الاؤ نہیں ہیں. میں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا آپ کا جینڈر ایکس ہے اور مڈل ایسٹ پورے کی پالیسیز ہیں کہ ہم آپ کو الاؤ نہیں کر سکتے. اینڈ دین سڈنلی پیچھے سیکیورٹی آتی ہے اور وہ آگے چلے جاتے ہیں, اینڈ سیکیورٹی نے مجھے روک دیا. کہ میں نے بولا دیکھیے میں نے ٹکٹ لی ہے, پیسے بھرے ہیں ہم لوگوں نے, ہمیں ایکسپلینیشن چاہیے, ریٹن میں لکھ کے دے دے تاکہ ہم آگے ریفنڈ تو کروا سکیں. ہمیں مجھے آج تک کچھ ریٹن میں نہیں دیا گیا, جہاز سے اتار دیا گیا. تو یہ ایک اندھا قانون. میں ایک آرگنائز ہیٹ کیمپین کی ٹارگیٹ ہوں. میری پرانی تصویریں, میری فیملی, میرا کریکٹر, میری کریکٹر اسیسینیشن, میری
مطلب میری پارٹیز، میری ویڈیوز، سب کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ساری چیزیں ایک سسٹمیٹک اٹیک ہیں جو ہم پہ کیے جا رہے ہیں کہ پلیز آپ چپ ہو جائیں اور خواجہ سراؤں کے لیے بات کرنا بند.